أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام کائنات کا رب ہے, رحمان اور رحیم ہے, روز جزا کا مالک ہے. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں, ہمیں سیدھا راستہ دکھا ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا, نہ ان کا جن پر غصے ہوتا رہا اور نہ گمراہوں کا.